اور آز کل چھو بیاکھ معاملہ، آز کل چھو بیاکھ معاملہ، یہ معاملہ چھو کس انسانس یاد تھا ہوں، اعتدال ذریع ورائی، اعتدال ورائی جو سو دعوت دلی سو گیسے ذہن تھی کامیاب، ذہن گیسے کامیاب، اختلاف چھو بجا، صحابہ کرامن گو آدھے نوی اسمدن اختلاف، اختلاف گونا صحابہ کرام مگر افترا گونا زجیش آخش اختلاف بیچ افترا، اختلاف گو صحابن مگر افترا گونا صحابہ کو را اختلاف مگر پانوین گئی نزو صحابہ اللہ کیا یہ مزو بچنے نکے یہ مزو گئی نزو اللہ کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیتا ایک ساتن حکم کہ تو ایمدن پر نکان تی اثر نماز سوائی بنی قرائد آسمس بنی قرائد آسمس مگر اڈیو صحابہ پر تکی اثر اڈیو صحابہ پر بنی قرائد آسمس اڈیو صحابہ پر اجتہاد ہے یہ قاتوین یہ فرمانون ام موجو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ اس خلو پاکن اسمدن جلدی اختلاف گو صحابن مگر افترا گو نکی یس دعوت اعتدال سان دنی یس دعوت اعتدال سان دنی سوئی دعوت کامیاب رب کائناتن فرمو فرمک ولا تنازعو ہے اتنا پانوے تو اختلاف کریو فتفشلو وتذهب ریحکم اللہ تعالیٰ کری تہند بال پھکی نبر اگر تو اختلاف کرو پارو تو چو وچھان ہو کہ الحمدللہ توحید سنت چھوڑو جس توحید و سنت دعوت چونکنس گر گر فولا مگر یوتی توحید و سنت اس پر مبنی افراد ہی تھے پانونی اختلاف کرن یہ شن زیبا کے یہ معامل کریو علماء حوال یہ معامل کریو علماء حوال اور علماء کرن آت متعلقن پیش رفت پانے علماء دن آت متعلقن جواب پانے پرتا کس پجن آت متعلقن پانن حکم کرن دہر کے دیکھا جی تو آئی چونسو اجتہادک ملکہ ون کے تو چون استنباط المسائل ون احادیث مزن کے تو چون اتے پر ان حکم کفر دیوان امنش بچو یو پانن پان گلونش بچو یو پانن پان اللہ تعالی دین اس صحیح انداز اس مزن یہ دعوت دینک توفیق